بھی پڑھ دیا روز اخبار میں حالے تک تو نہیں بنیا ستار میں او میں بھی پڑھ دیا روز اخبار میں حالے تک تو نہیں بنیا ستار میں او کل مر لے پلیز کھاتے ہو جانے پریز اس کل اتنے سوچ بچار مٹے آوے جھٹی چلے تیرے ہو چلے تیرے بجٹ تو باہر مٹے آوے جھٹی چلے تیرے وہ میں بھی پڑھ دیا روز اخبار میں ਕਾਦੀ